حبیب کے صدقے قبول فرما تو آ جا تو آ جا تو لا مکان ہے تو لا زمن ہے تو شارخ میں زیادہ قریب ہے تو بدر میں آیا تھا فاستجاب لکم یا اللہ پر پکارنے والے ابو بکر تھے پکارنے والے عمر تھے پکارنے والے علی تھے پکارنے والے زبیر تھے طلحہ تھے ادھر تو یا اللہ یہ ہم گنہگار کمینے حقیر فقیر تجھے پکار رہے ہیں پر تو تو نہیں بدلا نا تو تو وہی ہے نا تیری رحمت بھی وہی ہے ہم گندے سہی پر در تو تیرا ہی ہے نا یا اللہ ان کا بھی رشتہ یہی تھا وہ بندے تھے تو مالک تھا ہمارا بھی تجھ سے یہی رشتہ ہے ہم تیرے بندے ہیں تو ہمارا رب ہے مالک ہے اے کریم اللہ وہ بڑے نیک تھے ہم بڑے گندے ہیں یہ فرق ہم مانتے ہیں پر انہیں تیرے نبی کی صحبت ملی اور ہمیں چاروں طرف ننگے ناچ دیکھنے کو ملے چاروں طرف موسیقی کی سرطان سننے کو ملی چاروں طرف ننگی عورتیں ملی چاروں طرف ظلم و ستم کی پھٹیاں پھڑکتی ہوئی ملی یا اللہ ہم گندے غلیظ ماحول میں پروان چڑھ اور بیت گئی کب بہار آئے گی یا اللہ کب بہار آئے گی تو لے آنا یا اللہ تو سردی کی شدت کو تو ہی لے کر گیا ہے دھند کو تو نہیں ختم کیا ہے یہ کفر کی دھند بھی تو ہٹا دینا یا اللہ یہ کفر کی دھند بھی تو ہٹا دینا یا اللہ یہ کفر کی دھند بھی تو ہٹا دینا یا اللہ یہ ظلم کی دھند بھی ہٹا دینا یا اللہ یہ ظلم کی دھند بھی ہٹا دے یا اللہ یہ غفلت کی دھند ہٹا دے یا اللہ تو ہمارا بن جا آ جا ہمارے لیے آ جا یا اللہ جیسے بچہ مار کھا کے بھاگتا جاتا ہے میں ابا کو بلانے جا رہا ہوں میں ابا کو بلانے جا رہا ہوں یا اللہ اے مو سے زیادہ پیار کرنے والے اللہ اے باپ سے زیادہ محبت دینے والے اللہ ہم بھی تجھے بلانے آئے دعا نہیں اللہ دعا تھا کیوں نہیں ہے دعا تھا کیوں نہیں ہے دعا جا ہمیں ظالموں نے تباہ کر دیا ہماری عزتیں نیلام کر دی ہمارے سودے کر دی ہم منڈی کی جنس بنے ہم منڈی ہماری منت مان لے تو آ جانا آ جانا تو آ جا اے رب محمد تو آ جا اے رب محمد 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 ہماری فریاد سن اے مجلس کے فرشتوں رو دو آج ہمارے ساتھ آنسو بہا دو آج امت حبیب پر رو دو آج ہمارا نوحہ ہمارے رب کو پہنچا دو ارے تم بھی موجود ہو آج رو کے دکھاؤ اپنے رب کو تم تو پاکیزہ نفوس ہو میں تمہیں خطاب کر رہا ہوں جو تم مجھے پتا ہے تم ہو میں تمہیں نہیں دیکھ رہا تم پہنچ میں تمہیں کہتا ہوں امت محمد میں آسو بہا آسو بہا ہمیں ہمارا روٹا رہا منا مان جانا یا اللہ تیرا کیا مگڑے گا تو ہی تو ہمارا رب ہے تو دھکا دے پھر بھی تیری در پر آئے گے تو دھکا دے پھر بھی تیرے ہی در پر آئے گے تو دھکار دے پھر بھی تیرے ہی در پر آئیں گے اس سے بھی بڑا پانی بھیج دے پھر بھی تیرے ہی در پر آئیں گے اس سے بھی بڑا طوفان بھیج دے پھر بھی تیرے ہی در پر جھکے گے تو ہماری ہمیں ٹھکرا دے دھکار دے پھر بھی تیرے ہی در پر جھکیں گے یا اللہ کہ ہے جو تو اول بھی تو آخر بھی تو ظاہر بھی تو باطن بھی تو آجا اے رب محمد